बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिद मजीद आपकी खिदमत में हाजिर। आप प्रोग्राम देख रहे हैं मुलाकात। समाजी दूरियों के इस मौसम में ईद के दिन और आपको आज ईद के तीसरे दिन बहुत सारी मुबारक हक न्यूज़ की तरफ से, हक न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से। अल्लाह पाक सबको महफूज रखे। और सबसे ज़रूरी बात, आज के दिन एक दफ़ा फिर आपसे गुजारिश है कि इस बीमारी का एक ही इलाज है, दूरी, जुदाई और तन्हाई। दूर रहें, महफूज रहें, महदूद रहें और महफूज रहें। लेकिन हमने आपके लिए फिर इंतजाम कर लिया है, तहसीन जमाल साहब को बुलाया है क्योंकि इन्होंने उस दिन आपको हंसाया है। बहुत शुक्रिया तहसीन साहब, आज आप फिर आए और आज फिर हम अच्छी अच्छी बातें करेंगे, आपसे अच्छी अच्छी बातें सुनेंगे। देखने वालों ने आपको पसंद भी किया है। पसंद तो आप मेरी बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे। आज तो आप माशाल्लाह ईद के दिन ज़्यादा चमक धमक के आए हैं, अच्छा लग रहा है जी। कैसी गुजरी ईद आपकी? थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका भी, और जो हमारे जानने वाले हैं, पसंद करने वाले, देखने वाले हैं, सबका बहुत बहुत शुक्रिया और सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ जी। घर में पाबंद रह के ईद गुजार रहे हैं हम लोग, बाहर जा नहीं सकते, यहाँ बड़ी मुश्किल से पहुँचते हैं। तो अगर ऐसे मौके पे सुल्तान राही साहब और मुस्तफा कुरैशी साहब को बाहर निकलना पड़ जाए तो क्या करेंगे वो लोग? जी अब ये देखें, आपने गूगली खेल दिए मेरे साथ। मैं तो सोच रहा था कि आप कहेंगे जी आपने क्या क्या खाया और कैसी ईद गुजरी आपकी, लेकिन आप मुझे उस तरफ ले आए। चलें, अच्छी बात है। जो हमारे सुनने वाले, देखने वाले हैं, वो खुश होने चाहिए। तो अब सुल्तान राही साहब का बोलने का अंदाज और वो सारा। हाँ, मैं तनु पहले भी क्या सी, और जद तक कोरोना है तू बाहर ईद करना आया कर। ओए नता, ओए तू फिर बाहर आ गया। अब मुस्तफा कुरैशी साहब ने जवाब देना, ओए नवा है सोने, करोना दी टिक टिक दी आवाज तेनू आ गई है, ते नत आया ते तेनू कोई परवाह नहीं हुई सोनिया। ओए मैं तेनू ये दसन आया वां, ओए साडे मुराद अली शाह साहब ने कोरोना नू काबू कर लिया होया है। ओ इस वास्ते मैं मिलन आ गया तेनू, अज सारियां दुश्मनियां खत्म कर दे होए नवा है सोनिया। देखे ना, ये लोग देखेंगे, यकीनन आपको मजा आ रहा होगा। इसी तरह की बातें करते हैं। बहुत पहले की बात है, दा जमात पास एक साहब होते थे। जी जी बिल्कुल, ये इरफान खोसट साहब, और उनका कैरेक्टर डायरेक्ट हवलदार करमदाद, हमने बचपन में बड़ा एंजॉय किया। हाँ। तो वो किस तरह बड़ा बोलते थे, बड़ा ज़बरदस्त तरीके से। तो अपने सिपाही से कहते थे, ओए चंद भाई, ओए मैंने तुमको ये कहा है कि एक ठंडा ठंडा गिलास दूध का लेके आओ, बर्फ डाल के, ओए मुझे तब चढ़ गया है। और तुमने तो मेरे पूछे बगैर दूध पत्ती का एक कप ले आए हो, उसमें मलाई डाल के ले आए। चलो पहले ये मैं ख़त्म करता हूँ, उसके बाद दूध वाली बात चाहे वो भी याद रखना हुआ है। 10 जमात पास उठकते वदार को मजाक नहीं हो पाए। ये पाबंदियों की ईद कैसी गुजरी है? जी बस खालिद साहब, ईद तो चूँकि हमारा एक इस्लामी त्यौहार है, तो उस हवाले से ईद जो है वो ईद उल फितर बड़ी अच्छी गुजर गई है। और खुशी मनाना एक सुन्नत है और खुशी होती भी है हर मुसलमान को, चाहे उसमें ये समाजी दूरियां हैं जो भी हैं, लेकिन राब्ते तो होते हैं आपस में, किसी हवाले से भी फ़ोन पे राब्ते होते हैं। वैसे अब जो पाबंदियां हैं, हाँ, थोड़ी नरमी आ गई तो इस वजह से हम निकल आए हैं। उन पाबंदियों का ख्याल रखते हुए आप मिल सकते हैं, आपस में बातचीत हो सकती है। तो बड़ी अच्छी ईद गुजरी जी, बड़ा मज़ा आया। इस्लामी फरीज़े की बात की तो मुझे बहुत ही मोतबर किस्म का एक नाम याद आ गया, साबरी साहब का। आप उनकी गाई हुई कवाली भी तो सुनाते होते हैं। जी जी, साबरी साहब की कवाली, वो उनकी आवाज़ में कोशिश करता हूँ। भर दो झोली मेरी लौट कर मैं न जाऊंगा खाली, भर दो झोली, भर दो झोली, भर दो झोली मेरी लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। अल्लाह। वाह। अच्छा, ये जो शौक थे, जाहिर है बचपन से ही शौक होते हैं और वो बचपन के शौक आहिस्ता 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 डेवलप होके इस तरह पॉलिश हो जाते हैं। किसी उस्ताद को
کسی کو سیکھا یا کسی کو دیکھ دیکھ کے زیادہ شوق ہوا؟ جی سر، بات یہ ہے کہ اس کام میں میرے خیال میں استاد کی ضرورت تو نہیں ہوتی، کیونکہ یہ گاڈ گفٹڈ ہے. ہاں البتہ ہم نے استادوں کی آوازیں بنا بنا کے اسکول میں تو وہ سیکھا، ماریں بھی کھائیں، اور پھر ایسا وقت بھی آیا کہ انہوں نے انجوائے کیا اور اچھی جگہ بلا کے ہمیں اس کو انجوائے بھی کیا انہوں نے، تو اس سے حوصلہ افزائی ملتی تھی. بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ اسکول میں بچپن میں یہ بس میری شرارتیں اسی طرح کی ہوتی تھی، زیادہ تر آواز سے ریلیٹڈ اور اس طرح کی. تو کسی کی آواز بنائی اور دوسرے کو ڈسٹرب کر دیا کہ وہ سمجھتا کہ وہی بندہ ہے، یا کلاس میں آواز ٹیچر کی بنائی تو سارے اسٹوڈنٹ دبک کے بیٹھ گئے کہ وہ استاد جی آ گئے. تو بعد میں پتہ چلا تو کئی دفعہ وہ شعر آئے والا معاملہ ہو گیا، تو اصلی استاد جی آ گئے، پھر انہوں نے سمجھا جی وہی ہوگا، اس نے آواز بنائی ہے شاید، تو پھر ان کو ذرا اس پہ سزا بھی ملی. تو اس طرح کی ہوتی تھی چیزیں. اگر اچانک میں یہ کہوں کہ یار ابرار الحق بہت اچھے گلوکار ہیں ہمارے، تو ابرار الحق کا گانا اگر سنا دیں تو یار لوگوں کو موٹیویٹ ہو جائیں گے، کیونکہ وہ ایک گانا شوق سا ہوتا ہے نا. جی تو ان کا ایک تو بڑا وہ اچھا گانا ہے، تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ، جہاں بھی جاؤں دنیا میں تیرے جلوے میرے سنگ سنگ، تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ. تو نے عطا کیا میں نے بھلا دیا، تو نے اور دیا نہ شکر کیا، تو دیتا ہی گیا میری اگلی نظر ستاروں پر، میں پھر بھی تیرے سہاروں پر، تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ. شاعروں کی آواز بھی آپ نے نکال لی، سیاستدانوں کی بھی، پھر اس کے بعد گلوکاروں کی بھی، آپ نے صحافیوں کی بھی کچھ آوازیں نکالی تھی. پتہ نہیں کسی پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا تو اس میں آپ سہیل وڑائچ صاحب کی آواز آپ نے بڑی خوبصورت سی سنائی، تو کیا خیال ہے ہم وہ بھی تو سنا سکتے ہیں دوستوں کو؟ جی جی بالکل، سہیل وڑائچ صاحب سارے لوگ پسند کرتے ہیں، وہ خود بھی پسند کرتے ہیں اپنی آواز سننا. تو وہ ان کا ایک خاص انداز ہے. جیسے ابھی آپ کے سامنے ہوں گے تو آپ کو کہیں گے، سفید رنگ کا شلوار قمیض اور اس کے اوپر کالے رنگ کی واسکٹ، کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ آپ کی عمر تو غالباً 50 برس سے اوپر ہے، مگر بال آپ کی بالکل مونڈے کھنڈوں جیسے، جوانی میں عشق تو بہت کیے ہوں گے. اچھا، اسی طرح مجھے یاد آ رہا ہے کہ مراد سعید صاحب سیاستدان کہیں اسپیچ کر رہے ہوتے ہیں یا کچھ بول چیز کر رہے ہوتے ہیں. جی وہ تو تہلکہ مچا دیتے ہیں، وہ ذرا جوشیلے. ایک تو پٹھان بھائی ہمارے، دوسرا پی ٹی آئی کے ایک جوان بھی ہے، جوان خون بھی ہیں اور جذباتی ہو جاتے ہیں. میرے خیال میں سب سے شاید یہ بلاول یا یہ سب سے کم عمر ترین جو پارلیمنٹیرین تھے پچھلی اسمبلیز میں. تو وہ کس طرح سے دیکھیے جو بات خان صاحب نے کہہ دیا وہ بالکل صحیح ہے، ان چوروں کو، ڈاکوؤں کو، ان سب کو چوک میں لٹکا دینا چاہیے، کسی کو معافی نہیں ملے گی، کسی کو نارو نہیں ملے گا، جتنا مرضی شور کر لے، مجھ سے زیادہ شور کر لے، میں کسی کو نہیں چھوڑنے دوں گا. خان صاحب کو میں نے کہہ دیا، خان صاحب میری بات مانے گے یا پھر بات مانے گے یا پھر نہیں مانے گی. اچھا مراد سعید صاحب، اچھا کبھی ایسا بھی ہو کہ کسی کی آپ اسی طرح آواز نکال رہے ہو، کوئی بندہ مائنڈ کر گیا ہو؟ مائنڈ کوئی ایسا بندہ؟ ابھی تک تو ایسا کوئی خاص، بہت سارے شوز میں کرتے ہیں تو لوگ پسند کرتے ہیں، اور جو بعض دفعہ ایسے ورکر ہوتے ہیں جو وہ کہتے ہیں شاہ کے وفادار، شاہ سے بڑھ کے، وہ تھوڑا بہت کرتے ہیں بعض دفعہ. اور باقی ایسے کوئی مجھے الحمدللہ سارے لوگ بڑے ہمارے، چاہے سیاستدان ہوں، شاعر ہوں، میرے خیال میں سارے لوگ جو انجوائے کرتے ہیں، مجھے جہاں تک ملے ہیں انجوائے کرتے ہیں. اور کوئی ایسا جب مراد سعید صاحب کا ذکر آئے تو ان کے ساتھ اپنا مشاہد اللہ صاحب کا ذکر نہ آئے تو کوئی مزہ نہیں آتا. واہ جی واہ، آپ پتہ نہیں کہاں سے زبردست ڈھونڈ رہے ہیں. وجہ یہ ہے نا کہ میں نے آپ کو سنا ہوا بھی ہے، دیکھا ہوا بھی ہے، ایک شہر میں ہم رہتے ہیں، اور پھر جو عید کے دن پہ لوگوں کو انٹرٹین کرنا ہے ہم نے، لوگ ہنسے، تھوڑا سا مسکرائیں، تھوڑی سی اسمائلنگ فیس ہو جائیں. جیسے پچھلے 2-2.5 مہینے سے آپ دیکھیں نا، لاک ڈاؤن، کرونا، ہر طرف سے پابندیاں، یہ تھوڑی سی پابندیاں نرم ہوئی ہیں، لوگ تھوڑا سا
یہ ایک عبادت کے طور پہ ہم بیٹھے اگر ہیں. میں ایک چھوٹی سی بات ایڈ کرنا چاہوں اگر آپ جی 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 ضرور. چونکہ میرا جو ہے وہ میڈیکل سے بھی ایک تعلق ہے. ہاں تو بالکل. یہ سر بات یہ ہے کہ جو آپ میڈیکلی سرچ کر کے دیکھیں کہ جو یہ موجودہ صورتحال کرونا کی ہو یا اور بھی کوئی ایسی خدا نخواستہ آفت آئے تو اس میں جو ہنسنا ہے وہ ہمارے پورے جسم کے لیے، نظام کے ضروری لیے، ہے. جتنے ہمارے باڈی کے جو سسٹمز ہیں، دل کے لیے، سب کے لیے، دماغ کے لیے بہت اچھا ہے. اور جس طرح کہ اب لاک ڈاؤن کی صورتحال تھی، اس میں آپ بہت زیادہ ٹینشن زدہ ماحول تھا ٹینشن نا. میں رہیں گے تو آپ سروائیو نہیں کر پائیں گے. تو یہ بالکل ہونا چاہیے. تو یہ الحمدللہ مجھے اللہ پاک نے یہ صلاحیت دی ہے. یہ ہم اس وقت عبادت بھی کر رہے ہیں. اس کو دیکھیں نا، گھر میں بیٹھا ہوا کوئی بھی فرد ہماری ان ساری گفتگو سے، باتوں سے مسکرا دے گا، ہمارے جو ہے نا آج کے دن کی وہ ریاضت پوری ہو جائے گی. مشاہد اللہ صاحب کی آپ نے بات کی تو وہ اصل میں یہ ہے کہ بات تو وہ دھڑلے سے کر دیتے ہیں اور ان کا یہ بھی ہنر ہے تو کہ وہ اس کو کور بڑا اچھا کرتے ہیں. پھر اچھا اب دیکھیے فرض کریں انہوں نے پچھلے کچھ دن آپ کو بھی یاد آئے گا کچھ جس طرح بات کی کچھ ایسی، آپ فرض کریں انہوں نے ایک لفظ کہہ دیا تھا تو وہ سب اپنی پارٹی اور دوسرے سب لوگوں نے بھی، حکومت نے بھی، سب نے جو ہے وہ تھوڑا اعتراض کیا تو اب وہ کیسے کور اس کو کرتے ہیں. اب دیکھیں میں نے کمینے کا لفظ استعمال کیا ہے، کمینے کا لفظ حبیب جالب نے بھی استعمال کیا ہے، غالب نے استعمال کیا. ان کو تو آپ نے کھلی چھٹی دے رکھی ہے. جناب اسپیکر میں آپ سے مخاطب ہوں کہ کمینے کا لفظ میں نے کہا سب کو بڑی تکلیف شروع ہو گئی، جبکہ وہ جو ہر ادب کی کتاب میں نے آپ کو کچھ حوالے بتائے ہیں، حبیب جالب کے، غالب کو دیکھ لیجئے، مزید کتنے ایسے بہت سارے ہمارے ایسے ادیب جو ہیں جو پبلک واش رومز میں لکھتے ہیں، انہوں نے بھی اس طرح کے کمینے کا لفظ استعمال کیا ہے. میں نے استعمال کر لیا تو بڑی تکلیف شروع ہوگی. چلے میں معذرت کرتا ہوں اگر آپ کو برا لگا ہے. ہاں یہ بتائیں کہ اس پنڈی اسلام آباد کے علاوہ اور کسی شہر میں جا کے پرفارم کیا آپ نے؟ جی بالکل، پنڈی اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک تو میں نے چکوال کا بتایا. ہاں جی. چکوال میں ریڈیو بھی، اسٹیج، ٹیلی فلمز وغیرہ کی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کچھ شوز ہوئے سیالکوٹ، حسن عبدال اور پشاور، کراچی تک جو ہے وہ پرفارم کیا ہے. اچھا الحمدللہ پاکستان کے اندر کافی جگہوں پہ پرفارم کیا ہے. کراچی کے ذکر پہ مجھے وہ ایسے لگا کہ میں آپ سے یہ پوچھوں کہ حضرت قابل احترام محبت کے ساتھ ہی ہم یہ کسی کی مزہ جو ہوتا ہے کسی کو خدا نہ خطر تذلیل کرنا نہیں ہوتا، کسی کو ٹارچر کرنا نہیں، یہ شغل کا ہوتا ہے. طاہر القادری صاحب کی بھی آواز آپ بڑی خوبصورتی سے نکالتے ہیں. جی جی، طاہر القادری صاحب کی آواز جو ہے وہ کافی جگہ پسند کی جاتی ہے. وہ جو جس طرح جوش میں دھرنے کے فرما رہے ہوتے اس طرح وہ کس طرح تنقید کر رہے ہیں، کس طرح یہ جو نظام ہے ہم اس نظام کے خلاف ہیں. جینا ہوگا، مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا، دھرنا ہوگا. اگر آپ مجھے شہید کرنا چاہیں تو آؤ، میرا سینہ حاضر ہے، مگر ہم اس نظام کے خلاف کھڑے ہیں. جب تک یہ نظام نہیں بدلے گا اور اس نظام کے اندر ہمیں داخل نہیں کیا جائے گا، ہم آپ کو بتا رہے ہیں. اور ایک میں آپ کی غلط فہمی دور کر دوں، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا تھا کہ ہم دفن ہو جائیں گے مگر استعفیٰ لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ضرور یہ کہا لیکن کچھ دوستوں نے ہمیں یہ مشورہ دیا کہ جناب قبلہ اگر آپ دفن ہو گئے تو آپ پر تو منو مٹی پڑ جائے گی اور آپ کبھی واپس نہیں آ سکیں گے. اس لیے ہم نے یہ ارادہ ملتوی کیا اور ہم نے اس ظلم، جبر اور بربریت کے خلاف دھرنا جو ہے وہ سمیٹ لیا اور اپنی عوام سے کہا کہ آپ کو مبارک ہو، مبارک ہو، آپ لوگ جیت چکے ہیں. ایک دوسرے کا خیال کرتے ہوئے آپ گھروں کو لوٹ جائیے. ناظرین یہاں ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. تحسین جمال ہمارے ساتھ ہیں، باقی باتیں بریک کے بعد.
वायरस से डरना नहीं, लड़ना है। वेलकम बैक नाज़रीन। तहसीन जमाल हमारे साथ, हम मुस्कुराते हैं, अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं और ईद की आपको दोबारा मुबारकबाद देते हैं कि तीसरा दिन भी अल्लाह पाक खैर खैरियत से गुजरे, अच्छा दिन गुजर जाए। तहसीन, बड़ी अच्छी अच्छी बातें आप सुना रहे हैं। पुराने वक्तों के एक सदर की बात भी आप बड़ी अच्छी सुनाया करते थे। परवेज मुशर्रफ साहब सदर थे और आप उनकी आवाज़ें भी बड़ी खूबसूरती से निकाला करते थे। जी बिल्कुल। तो वो भी सुना दे। अब वो थोड़े से पुराने हो चुके हैं, आवाज़ उनकी इतनी ज़्यादा आजकल बन नहीं रही, तो बस उनकी आवाज़ जो थी उस तरह की थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले पाकिस्तान है, उसके बाद दूसरी बातें। और ये जो लोग कहते हैं कि मैं यहाँ से भाग गया हूँ, ऐसी बात नहीं है। मैं कमांडो हूँ, मैं भागता नहीं हूँ, ना मैं किसी से डरता हूँ। बस इस बीमारी की वजह से थोड़ा सा मसले मसाइल के शिकार हूँ और इनको मैं आकर बताऊंगा कि हुकूमत कैसे चलाई जाती है। कुछ बातें होती हैं वो ताकत के साथ निमटना पड़ता है, कुछ बातें होती हैं टेबल टाक के जरिए हल की जाती हैं। उनको पता नहीं है कि किस तरीके से हुकूमत को चलाना है। बहुत शुक्रिया। सहाफ़ियों की बातें हम कर रहे थे, तो आप जहाँ पे सुहेल वड़ाइच साहब की आवाज़ इतनी खूबसूरती से आपने सुनाई, सलीम साफ़ी साहब की बातें भी मेरे बहुत ही अच्छे दोस्तों में से हैं, उनकी आवाज़ भी, उसके बाद हारून रशीद साहब की आवाज़ भी अब बड़ी खूबसूरत थी, वो बताते हैं। तो हाजी सलीम साफ़ी साहब जब वो उनका थोड़ा सा मज़ाहिया सा अंदाज मैं आपको पेश करता हूँ। फर्ज गए उनसे पूछा कि आप सहाफत में आ गए इतनी जल्दी, आप पॉपुलर हो गए कम उम्र में। तो देखिए, जब मैं छोटा सा बच्चा था तो मैं उन दवाओं तक बहुत आसानी से पहुंच जाता था जिन दवाओं के ऊपर लिखा होता था कि बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तो इससे मेरे वालिदैन ने और जितने भी कबाइल थे उन सब ने ये अंदाज़ा लगा लिया कि ये बच्चा ज़रूर कहीं न कहीं पहुंचेगा। तो आज मैं आपके सामने हूँ। जबरदस्त। अच्छा, एक गाना है, वो दो बंदों ने गाया है लेकिन आप अकेले गा लेते हैं। वो क्या नाम है गुलकार का? मसूद और उनकी बात कर। वो मेरे ख्याल सुनाए, बड़ी देर होगी उनको, कोई हमने गाना तो सुनाया ही नहीं आज। जी, ये मसूद और शीलो, ये बड़ी अच्छी एक जोड़ी थी और गज़ल की हम टीवी पे काफ़ी दफ़ा सुना। तो उनकी वो आवाज़ जो मैं दोनों की मेल फीमेल की कोशिश करता हूँ मैं आपकी फरमाइश पे और अपने जो देखने वाले हैं उनकी खुशी के लिए। वो एक उनकी गज़ल है, खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे, खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई न दे। खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे, खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई न दे। खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे। हंसो आज इतना किस शोर में, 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 सदा सिसकियों की सुनाई न दे, सदा सिसकियों की सुनाई न दे। वाह वाह, बहुत अच्छे। शहबाज शरीफ साहब अगर आ जाएं तो वो किस तरह गुफ्तगू करेंगे मेरे साथ? देखिए, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में सबसे आखिर पे बुलाया है और दूसरी बात यह है कि आपने वो माइक मुझे नहीं दिया जिसको मैंने ऐसे गिराना था। और एक बात, आपने इमरान खान साहब को बुलाया, बिलावल साहब को बुलाया, बाकी फजल रहमान साहब को, सबको आपने बुलाया। एक बड़े भाई साहब बीमार हैं और वो अलील हैं और मैं जब
آپ کے سامنے ٹھیک ٹھاک موجود ہوں. آپ نے مجھے کیوں نہیں بلایا؟ یہ اس ظلم کے جبر کے اس ضابطے کو میں نہیں مانتا. لیکن ہم جب بیٹھے ہوتے ہیں بات چیت کر رہے ہوتے ہیں تو کوئی ایسی چیز بھی تو آتی ہوگی نا جس وقت آپ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں ادھر سے آواز آ رہی ہے کہ جی یہ سنا دے وہاں سنا، کوئی آپ کے ذہن میں بھی تو ایک دم خیال آتا ہوگا کہ میں یہ چیز کیوں نہ سنا دوں. یہ ہم باتیں کر رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں بھی تو کوئی آیا ہوگا کہ ارے یہ خالد صاحب کہیں پہ تھوڑا سا رکیں تو میں ان کو یہ چیز سنا دوں. ایسا کوئی خیال آیا آپ کو اتنی دیر سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں؟ جی دیکھیں، آپ ماشاء اللہ سینئر آدمی ہیں تو میں تو آپ کے ساتھ ساتھ چل رہا ہوں. کئی ایسے کیونکہ ہم نے اس دن بھی پروگرام کیا ہاں جی چاند رات کا بھی، تو تھوڑی سی چیزیں آ جاتی ہیں، لیکن یہ ذہن میں آتا کہ آپ سینئر ہیں، آپ بہتر چلا رہے ہیں اس کو. اور آپ کوئی ایسی چیز جو میرے ذہن سے رہ گئی ہو، میں بھی تو انسان ہوں یار، بھول چک ہو جاتی ہے. کوئی ایسی چیز جیسے مثال کے طور پہ اپنا خواجہ آصف صاحب کی آواز بھی آپ نکال لیتے ہیں. اچھا اس کے بعد مجیب الرحمن شامی صاحب کی آواز بھی نکال لیتے ہیں. جی وہ ماشاء اللہ کافی آوازیں جو ہے. ہارون رشید صاحب کی آواز بھی آپ کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اب آپ، میں نے تو اتنے سارے نام آپ کو بتائے، آپ گانا بھی ایک میرے ذہن میں ہے، وہ بعد میں سنیں گے. جی باقی آپ بتائیں کیا چیز سنا رہے ہیں. ہاں، تو خواجہ آصف صاحب کی آواز جو ہے وہ میرے 2-3 دفعہ آیا ذہن میں کہ میں اس کو بھی. کن کی؟ خواجہ آصف صاحب کی. اچھا. تو وہ آیا تھا پہلے بھی ذہن میں، لیکن میں نے کہا چلے آپ اچھی طریقے سے اس کو چلا رہے ہیں تو بعد میں دیکھتے ہیں. اور دیکھیے یہ جو ہے وہ جو ہے جون سا ہے، یہ جو ہے وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے اپنے دور میں جو ہے وہ کچھ نہیں کیا، تو یہ جو ہے میں ان سے پوچھتا ہوں کہ یہ جو ہے وہ خود کیا کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہے کسی پہ اگر آپ انگلی اٹھاتے ہیں تو اپنے اندر، آپ کے اندر گریس ہونی چاہیے، کوئی شرم ہونی چاہیے، کوئی ایتھکس ہونی چاہیے، کوئی حیا ہونی چاہیے. اور جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا ہے. ہم نے جو ہے اپنے دور میں جو ہے وہ جون سا ہے جو جون سا ہے، یہ جو ہے وہ جو ہے جون سا ہے جو ہے وہ جو ہے کیا جو ہے. اچھا اسی طرح ہارون رشید صاحب ہم بہت بزرگ ہیں ہمارے. اور دیکھیں بھائی میرے، بات یہ نہیں ہے کہتے ہیں عمران خان صاحب نے کیا کیا، ایسی بات نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، اور بھائی میرے بات اس طرح سے نہیں ہوتی ہے. اصل بات جو ہے پیچھے ڈوریاں ہلانے والے کوئی اور ہوتے ہیں. آپ کو اور مجھے کیا پتا ہے؟ ہم تو خالی باتیں کر رہے ہیں، ہمیں کیا پتا ہے اس کے بارے میں. اسی طرح بالکل گانا ایک یاد آ گیا مجھے، گلوکارہ یاد آئی ہے. اچھا ہاں، آپ نے کسی وقت میں نے سنا تھا کہ آپ نے ریشما جی کی آواز میں بھی گانا سنایا. جی آپ کے پاس ساری رپورٹس ہیں ویسے. بس جرنلسٹ بھی ہوں نا، جرنلسٹ نا آپ، یہی تو بات. اور ساتھ یہ چیزیں تو ملاقاتوں میں یاد رہ جاتی ہے کہ کون سی جگہ پہ کیا کیا کچھ ہوا ہے. تو ان کی آواز جو ہے ریشما جی کی ماشاءاللہ بڑے اچھی ان کی آواز تھی. ان کو بلبل کہا جاتا تھا، سرا کی بلبل. اللہ پاک کی رحمت کرے. ان کی آواز میں آپ کی فرمائش پہ پیش کرتا ہوں. ریشما تو ریشما ہی تھی جی. بالکل جی بالکل. چار دن دا پیار ربا پھر لمبی جدائی 4 دن دا پیار ربا پھر لمبی جدائی. لیکن صاحب اتنی اچھی اچھی باتیں کر رہے ہیں. عید کے دن لوگ خوش ہو رہے ہیں، تیسرا دن عید کا ہے اور آپ کی پیاری باتیں میں سن رہا ہوں. یار مجیب الرحمن شامی صاحب بھی ہمارے بہت اچھے، بہت پیارے سینئر جرنلسٹ ہیں. ان کی آواز بھی کبھی کبھی آپ سنایا کرتے تھے. جی بالکل. مجیب الرحمن شامی صاحب ابھی اگر بولیں گے کرونا پہ اور صورتحال پہ تو کس طرح سے. دیکھیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو کورونا کا جو مرض آیا ہے، یہ اس کورونا کے ساتھ ہمیں اب جینے کا سلیقہ میرے خیال میں سیکھ لینا چاہیے. کیونکہ قوموں کی زندگی میں آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کی جو صورتحال وہ آتی ہے، کبھی کورونا آ گیا، کبھی ڈینگی آ گیا، کبھی اس طرح کی جو ہے وہ مختلف وبائی امراض جو ہے ان سے نمٹنے کے لیے حکومتوں کو کچھ نہ کچھ سوچنا چاہیے. اور میرے خیال میں یہ اپوزیشن اور حکومت کو اور ہم سب کو مل کے جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ اسپیشلی سوچنا چاہیے کورونا کے ساتھ ہم نے کیسے جینا ہے.
हाँ, अच्छा, हमने यार पिंडी में बैठे बैठे हम बहुत सारे दोस्तों को जो कराची में बैठे हैं, पिशावर बैठे हैं, उनकी बात कर चुके हैं। पिंडी में हमारे पास सबसे अहम फर्द जो हुकूमती सतह पे शेख रशीद साहब हैं, उनके बारे में आपने बात ही नहीं की। हाँ जी जी बिल्कुल, शेख रशीद साहब जनाब, बिल्कुल मैं उनकी आवाज़ आपको सुनाता हूँ। देखें जी, खालिद साहब जो है वो, मैं बड़ा ज़िम्मेदार आदमी हूँ और पूरी ज़िम्मेदारी से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अपना जो है वो सारा काम ज़िम्मेदारी के साथ करना चाहिए। और जहाँ तक बात है ये आजकल कोरोना की जो वबा आई है, तो मैं पहले भी बड़ा मसरूफ़ आदमी था, तो अब जो है वो सुबह उठते हैं और न्यारी पाए खाते हैं बस, और उसके बाद चाहने वाले अपने ले आते हैं कुछ ना कुछ, जो है वो हलवा पूरी हो गई, और उसके बाद जो है वो बिरयानी, और ख़ास तौर पे जो है वो कुफ्ता, जो ये फालूदा, और बस वो खाते हैं और फिर सो जाते हैं, क्योंकि सुबह फिर जल्दी उठना होता है और उठ के फिर सोना होता है। वाह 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 वाह, हम बिल्कुल प्रोग्राम के इख्तिताम के करीब करीब पहुंच चुके हैं, और इख्तिताम को हम बड़ा खूबसूरत सा करना चाहते हैं एक बहुत ही अच्छे गुलकार की आवाज़ के साथ। उस गुलकार की आवाज़ भी आप सुनाया करते थे, जवाद अहमद साहब की। जवाद अहमद साहब, हाँ, जवाद अहमद साहब का जो है ना वो एक सबसे जो पहला सॉन्ग था उनका, हाँ हाँ, बड़े पतले से होते थे वो उस दौर में, लंबे लंबे बाल होने और बिल्कुल तो उनका बड़ा अच्छा एक सॉन्ग था, हमदिया कलाम था। अल्लाह मेरे दिल के अंदर मैं मोमिन हक कलंदर, अल्लाह मेरे दिल के अंदर मैं मोमिन हक कलंदर, अल्लाह मेरे दिल के अंदर मेरी आस ना तोड़ी, मुझे अकेला ना छोड़ी, तू जो मेरे साथ है मौला फिर चाहे कुछ हो मौला, तू जो मेरे साथ है मौला फिर चाहे कुछ हो मौला, सच्चल साईं मेरा, अल्लाह मेरे दिल के अंदर मैं मोमिन हक कलंदर, अल्लाह मेरे दिल के अंदर मैं मोमिन हक कलंदर। बहुत खूबसूरत। जवाद अहमद की ये जो हम थी, इसने अपने टाइम पे बहुत ज़्यादा लोगों को मुतासिर भी किया था। लेकिन हमारा प्रोग्राम बिल्कुल इख्तिताम के करीब है। कोई ऐसी बात जो अब देखने वालों को, मेरे जैसों को, अपने हंसने हंसाने के हवाले से, कोरोना के इस खौफनाक किस्म के खौफ से निकालने के लिए कुछ कहना चाहें? जी, मैं जो हमारे देखने वाले हैं सबको मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये ज़िंदगी है, ये एक तो बहुत मुख्तसर है, और ऊपर से जो है ये इसकी जो ज़्यादा टेंशनें हैं, परेशानियाँ हैं, तकलीफ़ें हैं, इनके ऊपर ना जाएं, और जो कुछ आप अपने लिए पसंद करते हैं दूसरों के लिए भी वही पसंद करें। तो मेरे ख्याल में ये ज़िंदगी एक गुलजार है और इसमें कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, खुश रखे। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम अर्ज़ है और ईद बहुत मुबारक। शुक्रिया तहसीन जमाल, आपने बहुत अच्छा पैगाम दिया। नाज़रीन, बड़ी अच्छी बात की तहसीन जमाल साहब ने जाते जाते कि दूसरों का ख्याल रखें, जो अपने लिए पसंद करें वही दूसरों के लिए पसंद करें। यहाँ पे आज के दिनों में सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि खुद भी महफूज रहें, दूसरों को भी महफूज रहने दें। जितना महदूद होंगे उतना अच्छा होगा। आपने हमारा प्रोग्राम देखा, यकीनन आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। बहुत शुक्रिया तहसीन जमाल, आप तशरीफ़ लाए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।